learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अल-कसस आयत 21। फ़ख़रजा मिन्हा ख़ाइफ़न, तो वो वहाँ से डरता हुआ निकला, या तरक्कबू, खुफिया टो लगाते हुए। क़ाल रब्बी नज्जीनी मिनल क़ौमिज़ ज़ालिमीन, उसने कहा ए मेरे रब आप मुझे ज़ालिम लोगों से निजात दें। मूसा अलैहिस्सलाम को जब ज़ालिमाना फ़िरौनी फ़ैसले की ख़बर मिली तो वो तन्हा मिस्र से निकल खड़े हुए और अल्लाह ताला से दुआ की, ए मेरे रब मुझे ज़ालिमों से बचा, फ़िरौन और उसके सरदारों के शर से बचा ले, मुझे अपनी पनाह में ले ले और मुझे ज़ालिमों से निजात दे। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम के लिए एक फ़रिश्ता भेज दिया जो घोड़े पर सवार था। उसने रास्ते की निशानदेही की क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम को इल्म नहीं था कि उन्हें कहाँ जाना है। इस तरह अल्लाह ताला ने ज़ालिमों से बचाव का रास्ता निकाल दिया। वलम्मा तवज्जहा, और जब उसने रुख किया, तिलका मदियना, मदियन की तरफ, काला असा रब्बी, उसने कहा उम्मीद है कि मेरा रब अन यहदियानी सवा अस्सबील, सीधी राह की तरफ मेरी रहनुमाई करेगा। जब मूसा अलैहिस्सलाम उस रास्ते पर चल पड़े जो मदियन की तरफ जाता था, जहाँ फ़िरौन की बादशाहत नहीं थी, वो जनूबी फ़लस्तीन में वाक़ था, फरमाया कि मुझे तवक्को है कि मेरा रब मुझे सीधे रास्ते पर डाल देगा जो मुख्तसर हो और जो आसानी से मदियन पहुँचाता हो। वलम्मा वारदा, और जब वो पहुँचा, मा मदियना, मदियन के पानी पर, वजदा अलैहि, उसने उस पर पाया, उम्मतम मिनन नासी, लोगों के एक गिरोह को, यस्कून, जो पानी पिला रहे थे। मूसा अलैहिस्सलाम मदियन के कुएं पर पहुँचे जहाँ चरवाहे अपनी अपनी बकरियों को पानी पिला रहे थे। मदियन से मुराद वो कबीला है जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में से था। इस तरह अहले मदियन और मूसा अलैहिस्सलाम में नस्बी ताल्लुक था। वजदा, और उसने पाया, मिन दूनिही मुम्रअतैनी, उनके अलावा दो औरतों को, तज़ूदानी, वो दोनों हटाती थीं। मूसा अलैहिस्सलाम ने लोगों से अलग थलग दो लड़कियों को देखा जो अपनी बकरियों को रोके हुए थीं। वो दोनों शुएब अलैहिस्सलाम की बेटियां थीं। कौला, फरमाया, मा खतबुकुमा, तुम दोनों का क्या मामला है। मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछा कि तुम दोनों को क्या परेशानी है। कौलता, उन्होंने कहा, ला नस्की, हम पिला नहीं सकती, हत्ता युस्दिरर रियाउ, यहाँ तक कि चरवाहे वापस ले जाएं। उन्होंने कहा कि बकरियों को पानी पिलाने के लिए हमारी बारी सबसे आखिर में आती है। व अबूना शैखुन कबीर, और हमारे वालिद बहुत बूढ़े हैं। उन लड़कियों ने कहा कि हमारे वालिद बूढ़े हैं जो मवेशियों को पानी पिलाने नहीं आ सकते, और ना ही हमारे घर में कोई मर्द है, और ना हम कुव्वत वाले हैं कि चरवाहों से जल्दी जल्दी बारी लेने का कह सकें। फसका लहुमा, तो उसने पानी पिलाया उन दोनों के लिए। सुम्मा तवल्ला, फिर वो पलट गया, इलज़िल्ली, साए की तरफ। फ़क़ाला रब्बी, तो उसने कहा ए मेरे रब, इन्नी लिमा अंजलता इलैया, बेशक मैं उसके लिए जो नाजिल करे तो मेरी तरफ, मिन खैरिन, भलाई में से, फ़कीर, मोहताज हूँ। मूसा अलैहिस्सलाम ने रहम करते हुए तरस खाकर उन दोनों लड़कियों के जानवरों को उजरत लिए बगैर पानी पिला दिया। मूसा अलैहिस्सलाम अगरचे तवील सहराई सफ़र से थके हुए थे और मज़ीद सफ़र के लिए कोई सामान भी नहीं था। दुश्मन पीछा कर रहा था, लेकिन फिर भी उन्होंने असूल के मुताबिक काम किया, जिससे ये पता चलता है कि वो तरबियत याफ्ता और शरीफुन नफ्स थे। तवील सफ़र के बाद थकावट हो गई थी। आराम करने के लिए वो साए में आ गए और दुआ की, ए मेरे रब तू जो भलाई भी मुझे अता करे, मैं फ़कीर और मोहताज हूँ। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम जब मिस्र से भागे तो उनके पास खाने की कोई चीज़ नहीं थी। सब्जियां और दरख्तों के पत्ते खाकर रास्ता तय करते रहे। जब मदियन पहुंचे और बकरियों को पानी पिलाकर साए में बैठे तो भूख के मारे उनका पेट पीठ से लग गया था। इस हाल में उन्होंने ये दुआ की। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह से मरवी है कि मूसा अलैहिस्सलाम ने इल्म और हिकमत के लिए दुआ की थी और खैर से यहाँ यही मुराद है। इब्न कसीर, फजाअतहु, तो आई उसके पास, इहदाहुमा, उन दोनों में से एक, तमशी अलस्तिहयाई, चलती हुई हया के साथ, कौलत इन्ना अबी यदऊका, उसने कहा यकीनन मेरे वालिद आपको बुलाते हैं, लियज्जिया का अजरा, ताकि वो बदले में आपको उजरत दे, मा सकईता लना, उसकी जो पानी पिलाया आपने हमारे लिए। शुएब अलैहिस्सलाम ने दोनों लड़कियों को जल्दी घर आते देखा तो वजह पूछी। उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में बताया तो शुएब अलैहिस्सलाम ने मूसा अलैहिस्सलाम को तलब करने के लिए एक बेटी को भेजा कि जाओ उन्हें बुला लाओ। वो बच्ची बुलाने गई तो शर्मा रही थी। कुरान पाक में लड़की की शर्म और हया का जिक्र किया गया है। औरत वही है जिसमें हया हो, क्योंकि बेबाकी शरन नापसंदीदा है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक इंसारी शख्स के पास से गुजरे। वो अपने भाई को शर्म और हया के बारे में नसीहत कर रहा था कि इतनी शर्म ना किया करो। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसे छोड़ दो, क्योंकि शर्म तो ईमान में से है। सही बुखारी 154।
لڑکی نے کہا کہ میرے والد نے آپ کو مزدوری کے لیے طلب کیا ہے، آپ پر کوئی احسان نہیں بلکہ ہم تو احسان کا بدلہ دینا چاہتے ہیں۔ فلما جاءہ، پھر جب وہ اس کے پاس آیا، وقص علیہ القصص، اور اس نے اسے سارا حال بیان کیا، قال لا تخف، اس نے کہا ڈرو نہیں، نجوت من القوم الظالمین، تم نے ظالموں سے نجات پائی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام شعیب علیہ السلام کے پاس گئے تو سارے واقعات سنائے کہ کس وجہ سے میں اپنے شہر کو چھوڑ کر نکلا ہوں۔ شعیب علیہ السلام نے انہیں تسلی دیتے ہوئے فرمایا کہ آپ خوف نہ کریں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو ظالموں سے نجات دے دی ہے، تم ان لوگوں کی حدود سے باہر نکل آئے ہو۔ قالت احداہما، ان دونوں میں سے ایک نے کہا، یا آبتی، اے میرے ابا جان، استاجرہ، اسے اجرت پر رکھ لے، ان خیر من استاجرتا، یقیناً بہترین وہ جسے آپ اجرت پر رکھیں، القوی الامین، مضبوط امانت دار ہی ہے۔ شعیب علیہ السلام کی ایک بیٹی نے ان سے درخواست کی کہ اس شخص کو ملازم رکھ لیں بکریاں چرانے کے لیے، یقیناً یہ ایک بہترین آدمی ہے جسے آپ ملازم رکھیں گے کیونکہ یہ مضبوط اور امانت دار ہے۔ بہترین ملازم وہ ہوتا ہے جس میں وہ کام کرنے کی قوت اور قدرت ہو جس کے لیے اسے رکھا گیا ہے، اور اس میں خیانت نہ ہو اور وہ امین ہو۔ یہ دونوں صفات ہر اس شخص میں اہمیت دیے جانے کے لائق ہیں جس کو کوئی منصب سونپا جائے یا اسے اجرت وغیرہ پر رکھا جائے۔ اس عورت نے اپنے باپ کو مشورہ اس لیے دیا تھا کہ اس نے بکریوں کو پانی پلاتے وقت موسیٰ علیہ السلام کی قوت کا مشاہدہ کر لیا تھا، اور اسی طرح اس نے موسیٰ علیہ السلام کی امانت اور دیانت کو بھی پرکھ لیا تھا۔ موسیٰ علیہ السلام نے ان عورتوں پر اس وقت اور اس حالت میں رحم کھایا جب ان سے کسی فائدے کی امید نہ تھی، آپ کا مقصد صرف اللہ تعالیٰ کی رضا تھی۔ قال انی اریدو، اس نے کہا بے شک میں چاہتا ہوں، ان انکحہ کا، کہ میں نکاح کر دوں تم سے، احدی ابنتیّ، اپنی ان دونوں بیٹیوں میں سے ایک کا، ہاتینی علی، یہ دو اس شرط پر، ان تأجرنی ثمانیہ حجج، کہ تم 8 سال تک میری مزدوری کرو، فإن اتممت عشرا، پھر اگر 10 سال پورے کر دو، فمن عندک، تو وہ تمہاری طرف سے ہے۔ شعیب علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا، آپ 8 سال تک بکریاں چرانے کا کام اجرت پر کرو گے تو میں آپ کی شادی اپنی دونوں بیٹیوں میں سے کسی ایک کے ساتھ کر دوں گا، اور اگر حسن سلوک کے طور پر آپ 10 سال پورے کر دو تو یہ آپ کی مرضی ہے، زائد مدت آپ پر واجب نہیں ہے، 8 سال کافی ہے۔ وما اریدو، اور نہیں میں چاہتا، ان اشق علیک، کہ میں مشقت پہ ڈالوں تم کو۔ شعیب علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام کو تسلی دلائی کہ میں زیادہ تکلیف نہیں دینا چاہتا کہ 10 سال کی مدت مقرر کر دوں اور مشقت والے کاموں کے لیے آپ کو ملازمت پر رکھوں، آپ کو آسان کام کے لیے ملازمت دی جا رہی ہے جس میں کوئی تکلیف نہیں ہے۔ ستجدونی، یقیناً تم پاؤ گے مجھے، انشاء اللہ، اگر اللہ نے چاہا، من الصالحین، نیک لوگوں میں سے۔ شعیب علیہ السلام نے واضح فرمایا کہ آپ مجھے نیک اور حسن معاملہ کرنے والا پاؤ گے۔ قال ذالک بینی و بینک، اس نے کہا یہ میرے اور آپ کے درمیان ہے، ایام الاجلین، جو بھی 2 مدتوں میں سے، قضیتو، میں پوری کر دوں، فلا عدوان علیہ، تو مجھ پر کوئی زیادتی نہ ہوگی، واللہ علی ما نقول وکیل، اور اللہ تعالیٰ اس پر نگہبان ہے جو کچھ ہم کہہ رہے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ مجھے شرط منظور ہے کہ میں 8 سال کی مدت گزار لوں گا تو معاہدے کی شرط پوری ہو جائے گی اور میری ذمہ داری ختم ہو جائے گی، اور اللہ تعالیٰ اس بات پر نگہبان ہے، وہ جانتا ہے جو کچھ ہم نے معاہدہ کیا ہے وہ یقیناً حفاظت کرنے والا ہے، ہم نے اسی پر بھروسہ کیا۔ فلما قضیٰ موسیٰ الاجل، اور پھر جب موسیٰ نے مدت پوری کر دی، وسارا بأہلہ، اور وہ لے کر چلا اپنے گھر والوں کو، آنسا، اس نے دیکھی، من جانب توری، طور کی جانب، نارا، ایک آگ۔ صحیح بخاری 2684 کے مطابق موسیٰ علیہ السلام نے 10 سال پورے کیے تھے۔ موسیٰ علیہ السلام کو جب اپنے گھر والوں کی ملاقات کا شوق ہوا تو انہوں نے ملاقات کا ارادہ کیا۔ ان کا خیال تھا کہ اتنے عرصے میں قبطی قتل کے واقعے کو بھول چکے ہوں گے۔ موسیٰ علیہ السلام اپنے گھر والوں کو لے کر والدہ اور اپنے اہل خاندان سے ملنے کے لیے نکلے۔ انہوں نے دور پہاڑ پر ایک آگ روشن دیکھی۔ قال لأہلہ، اس نے اپنے گھر والوں سے کہا، امکثوا، ٹھہرو، انی آنست نارا، یقیناً میں نے ایک آگ دیکھی ہے، لعلی آتیکم منہا بخبر، شاید کہ میں وہاں سے تمہارے پاس کوئی خبر لے آؤں، او جذوۃ من النار، یا کوئی آگ کا انگارہ، لعلکم تصطلون، تاکہ تم سینک سکو۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنے گھر والوں سے کہا کہ میں نے ایک آگ دیکھی ہے، آپ یہیں ٹھہرے، میں آگ کے پاس جا کر راستے کے بارے میں کوئی خبر لے کر آتا ہوں، یا شاید آگ کا کوئی انگارہ اٹھا لاتا ہوں تاکہ تم سردی سے بچاؤ کے لیے انگارے سیک سکو۔
فلما آتاہا تو جب وہ آیا اس کے پاس، نودیا وہ پکارا گیا، من شاطئ الوادی الایمانی وادی کے دائیں کنارے سے، فی البقعۃ المبارکۃ جگہ میں برکت والی، من الشجرۃ درخت میں سے، ان یا موسیٰ انی انا اللہ کہ اے موسیٰ یقیناً میں ہی اللہ ہوں، رب العالمین جہانوں کا رب۔ جب موسیٰ علیہ السلام طور کے پاس پہنچے تو پہاڑ کے دامن میں سرسبز درخت سے آگ کے شعلے بلند ہو رہے تھے۔ موسیٰ علیہ السلام حیران کھڑے تھے کیونکہ ہرے بھرے درخت سے آگ کا نکلنا حیران کن تھا۔ یہ شعلے اللہ تعالیٰ کی تجلی کا نور تھا۔ پہاڑ کے دامن سے آواز دی گئی کہ اے موسیٰ میں رب العالمین ہوں، یقیناً جو تم سے مخاطب ہے وہ تمام جہانوں کا پروردگار ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی الوہیت اور ربوبیت کی خبر دی، جس کا لازمی تقاضا ہے کہ وہ اپنی عبادت کا حکم دے۔ فرمایا انی انا اللہ رب العالمین فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری، یقیناً میں ہی اللہ ہوں، میرے سوا کوئی معبود نہیں، سو تم میری عبادت کرو اور میری یاد کے لیے نماز قائم کرو۔ سورہ طٰہٰ آیت 14۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔